आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में आज हम बात करेंगे सियासत में होने वाली खलाबाजियों की। यूं तो कई कायदीन अपनी पार्टी को छोड़ दूसरी पार्टी में चले जाते हैं, तो कभी ऐसा भी देखने में आया है कि कई पार्टियां बड़ी पार्टियों में, कौमी जमातों में शमूलियत इख्तियार कर लेते हैं। ऐसा ही कुछ माह से सुनने में आ रहा था कि वाईएस शर्मिला कांग्रेस पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर लेंगी और अपनी पार्टी को कांग्रेस पार्टी में ज़म कर देंगी। दोस्तों, आज यानी 4 जनवरी को उन्होंने कांग्रेस पार्टी का खंडवा पहनते हुए अपनी पार्टी को कांग्रेस में ज़म कर दिया है। अब ये शर्मिला है कौन और कहाँ से आती हैं और इनकी अददी ताकत क्या है और सियासत में इनका हिस्सा क्या रहा, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फारूक की ये रिपोर्ट। अगर हम नए साल के पहले महीने जनवरी 2024 तक बहयात हैं तो हमने देखा है और देख रहे हैं कि हिर्सो तमा के मतवालों ने हवसे इख्तिदार के लालच में 10 साल कबल साबिक वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह ने हिंदुस्तान को माशी एतबार से मजबूत मुल्कों की फहरिस्त में लाकर खड़ा कर दिया था। बीजेपी 2014 में जात पात की सियासत करते हुए इख्तिदार संभालने में कामयाब हुई और देश के संभलने से कबल ही दुनिया जहान में एक तमाशा बना कर रख दिया। जाली जमहूरियत का ढोंग अलाप कर रोटी कपड़ा और मकान, राम मंदिर के खोखले नारे लगाकर मासूम हिंदुस्तानियों के जज्बात से खेलने वाले और हर दौर में झूठ की सियासत, मक्काराना हरबों से मुल्क की बोटियां नोचने वाले बेहिस बेजमीर सियासतदानों ने कौम को बेबस और लाचार कर दिया। महंगाई का नाग फलता फूलता जा रहा है, बेरोजगारी बढ़ गई है, जिसका असर ये हुआ कि रोजमर्रा के खून खराबे, लाकानूनियत और अदम तहफ़्फ़ुज़ ने अव्वामुन्नास को अज़ियतनाक डिप्रेशन में मुब्तला कर दिया है। मुसलसल खौफ और मायूसियों के घटाटोप अंधेरों में जब अवाम जीने के आदी होने लगे तो फिर एक मर्तबा राम मंदिर की बात होने लगी और इसी माह में इसका इफ्तिताह होने वाला है। रियासत तेलंगाना की सूरत हाल भी खासी ठीक नहीं कही जा सकती। गुलाबी पार्टी ने जब रियासती अवाम को हर तरफ से नाउम्मीदी में मुब्तला कर दिया तो अवाम किसी नजात दहिंदे की मुतलाशी थी, तो ऐसे में कुदरत ने बेनवा लोगों की डूबती नावों को सहारा देने का फरीज़ा राहुल गांधी को सौंपा और अब रेवंत रेड्डी रियासत को मायूसियों से निकालकर रोशनी की तरफ गामजन करने का जज्बा दिखा रहे हैं। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की क़यादत में अब वो दिन दूर नहीं जब रियासत तेलंगाना से मुश्किलात और मुसीबतों के गंभीर साए दूर हो जाएंगे और उम्मीद है कि हालात की सताई थकी मांदी कौम सुख का सांस लेगी। अगर हम आज की बात करें, हमने ये देखा है कि वाईएस टीपी ख़ाहिश शर्मिला ने कौमी जमात कांग्रेस पार्टी की मकबूलियत से मुतासिर थीं। उन्होंने बाज़ाब्ता ऐलान किया था कि वो कांग्रेस पार्टी में शामिल होंगी। उन्होंने अपनी पार्टी को कांग्रेस में ज़म कर दिया है। अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बताता हूँ कि शर्मिला साबिक वज़ीर आला आनजहानी राजशेखर रेड्डी की दुख्तर हैं, जो सन 1974 को हैदराबाद में पैदा हुई। सन 2012 में उन्होंने सरगर्म सियासत में हिस्सा लिया। अपने वालिद के नक्श कदम पर चलते हुए ज़िले कड़पा के उड़पुला पाया में 3000 किलोमीटर की यात्रा निकाली। अक्टूबर से शुरू हुई ये यात्रा मुख्तलिफ देहातों से गुजरती हुई 4 अगस्त को इच्छापुरम में इख्तिताम को पहुंची। इसके अलावा शर्मिला ने रियासत आंध्र प्रदेश के मुख्तलिफ अजला में 11 दिनों तक बस यात्रा निकालते हुए शोहरत पाई और अवाम में मकबूल हुई। सन 2021 में उन्होंने वाईएसआर तेलंगाना पार्टी की बुनियाद डाली। 2023 के कानून साज असम्बली इंतखाबात में हिस्सा न लेने का ऐलान किया ताकि फिरका परस्त जाफरानी पार्टी को शिकस्त से दो चार किया जाए। दरअसल उनका ये फैसला तारीखी था। वो जानती थीं कि कांग्रेस पार्टी, जो कि कौमी जमात है और सेक्युलर जमात होने की वजह से, शर्मिला ने पार्टी का साथ दिया और इसकी इंतखाबी सलाहियत को तस्लीम करते हुए ऐलान किया कि हम कांग्रेस को कमज़ोर करना नहीं चाहते, बल्कि इस पार्टी की पॉलिसियों के कामयाब निफाज को यकीनी बनाते हुए हम इस पार्टी की हिमायत करते हैं। आज यानी 4 जनवरी को वो दिल्ली पहुंची। पार्टी के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी की मौजूदगी में अपनी पार्टी को आईएनसी में जम कर दिया और कांग्रेस पार्टी का खंडवा पहन लिया। ये लम्हा यकीनन यादगार रहा। शर्मिला ने कांग्रेस में शामिल होकर अपनी साबित कदमी से सबूत दे दिया है कि वो असूलों पर कोई समझौता नहीं करती, जो कि एक कामयाब लीडरशिप का वस्फ भी है कि वो मुस्बत नताइज के साथ फतह और कामरानी के झंडे गाड़ता चला जाएगा। सियासी तज्जिया निगारों का मानना है कि शर्मिला का सियासी सफर
اب کامیابی سے آگے بڑھے گا۔ کانگریس میں شامل ہونا ان کی دور اندیشی کو ظاہر کرتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک نہایت تکلیف دہ جملہ اکثر سماعت سے ٹکراتا ہے، ہندوستانی ایک بھیڑ کا نام ہے۔ یقیناً ایسا ہوگا، پچھلے 10 سالوں سے ہم یہی سنتے آ رہے ہیں، لیکن اس کی سب سے اہم وجہ یہ ہے کہ آج کل بابائے قوم مہاتما گاندھی کے بجائے گوڈسے کو پوجنے والوں کے ہاتھوں میں حکومت کی باغ ڈور ہے۔ ہندوستان کے معرض وجود میں آنے قائدانہ صلاحیتوں کے مالک جواہر لال نہرو، مولانا ابوالکلام آزاد کے بعد سے اب تک کوئی ایسا لیڈر دیش کو نہ مل سکا جو اسے ایک مضبوط دیش بنا سکے۔ کانگریس ہی کے دور حکومت میں منموہن سنگھ نے دیش کی معیشت کو مضبوط کیا تھا۔ یہ ایک قوی حقیقت ہے کہ قوموں کی ترقی میں ایک اچھے لیڈر کی اپنے قوم کے لیے بنائی گئی مستقبل کی حکمت عملی کا نہایت اہم کردار ہوتا ہے۔ جب شرمیلا کانگریس میں شامل ہوئیں تو تلنگانہ کی عوام نے انہیں اپنی نیک خواہشات سے نوازا۔ اب یہاں ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی زیر صدارت عوامی فلاح و بہبود پر دھیان دیں، ٹکراؤ کا راستہ اپنانے سے گریز کیا جائے اور اچھے لیڈر بننے کی کوشش کی جائے۔ مغربی سیاست سے سبق لیں اور عوامی لیڈر کہلائیں۔ میں نے یہاں مغرب کی مثال اس لیے دی ہے کہ مغربی ممالک میں عام آدمی کی بنسبت کسی لیڈر کے معیارات سخت ہیں۔ کوئی بھی ایسا فعل جو عوام کے ذہنوں میں بنے ہوئے تاثر کو، جس کی بنا پر اسے عوام میں مقبولیت حاصل ہوئی اور عوام کی ایک بڑی تعداد اس سے عقیدت رکھتی ہو، اگر نقصان پہنچاتا ہے تو یقیناً یہ عوام کے ساتھ ناانصافی ہے۔ دوسری جانب یہ صورتحال بھی پیدا ہونے کا قوی امکان ہے کہ اس ایک غلط فعل کو مثالی سمجھ کر آنے والی نسل اندھی تقلید کرتے ہوئے اپنانا شروع کر دے اور فقط یہ سوچتے ہوئے کہ یہ ہمارے اس لیڈر نے کیا اور ہمیں بھی اس منزل پر گامزن ہونے کا حوصلہ دیا، بلکہ سب کچھ ٹھیک ہو جانے کے خواب بھی دکھائے۔ اگر اس نے ایسا کیا ہے تو ہمیں بھی ایسا کرنا چاہیے۔ یہ طرز عمل زہر قاتل کی طرح نسلوں میں منتقل ہوتا رہتا ہے۔ اگر آپ کو یقین نہ آئے تو ہندوستان کے سن 1992 کے واقعات کو یاد کر لیجئے، جب بی جے پی قائدین نے رتھ یاترا نکالتے ہوئے دیش کی عوام میں غلط پیغام پھیلایا تھا۔ جو نفرت وہاں سے شروع ہوئی تھی، اس کے اثر کو مودی نے یہاں تک پھیلا دیا کہ ہم مختلف مذہب کے ماننے والے لوگ ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگے۔ اسی نفرت میں اندھے ہو کر بی جے پی کو ووٹ پر ووٹ دیے جا رہے ہیں۔ جس طرح مسلمان حیدرآباد میں مجلس کو ووٹ دیتے ہیں، اسی طرح نفرت میں اندھے ہو کر ہندو افراد بی جے پی کو ووٹ دینے لگے ہیں اور ترقی کے نعرے کہیں ہوا میں محلول ہو کر رہ گئے ہیں۔ ان واقعات کو وقتی طور پر نظر انداز کر دینے سے معاملہ ختم نہیں ہو جاتا۔ رہنما کو چننے سے قبل اس کی شب و روز حرکات و سکنات پر دھیان دیتے ہوئے ووٹ دینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیڈر کو قوموں کی تقدیریں بدلنی ہوتی ہے، دیش کی ڈوبتی معیشت، خارجی و دفاعی امور، معاشرتی پالیسیز کو تیار کرنا ہوتا ہے۔ بی جے پی کو جب سے ہم نے ووٹ دینا شروع کیا ہے تب سے تعلیم کا معیار گرتا جا رہا ہے۔ غیر ضروری مدوں پر روزانہ مباحث ہونے لگے ہیں، اخلاقی پستی صاف نظر آ جاتی ہے۔ بی جے پی کے قومی رہنما باضابطہ طور پر دوسرے مذاہب کے ماننے والوں پر نازیبا ریمارکس کرتے ہیں، دلتوں کو پیشاب پلایا جاتا ہے۔ ہم کیسے انسان ہیں جو ایسے درندوں کو ووٹ دیتے ہیں جو غریبوں پر ظلم کرتے ہیں؟ کیا ہم پر ذہنی پسماندگی کے منحوس بادلوں نے ڈیرا جما دیا ہے؟ اگر دیش کا کوئی بھی لیڈر غلط فعل کرے، اس کا ایک کام قوموں کے مستقبل سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ ایک ایسا شخص جو مستقل سیاسی زندگی اور ذاتی زندگی میں تنازعات کا محور رہا ہو، وہ کیسے دیش کا لیڈر بننے کا حقدار ہوگا؟ اگر مودی جی شادی نہ کرتے تو ہم ان پر کوئی تبصرہ نہ کرتے۔ انہوں نے یہ جرم کیا ہے اور اپنی بیوی کو گجرات کے حوالے کر کے وہ خود دلی کی کرسی پر براجمان ہیں اور دیش سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں ہر چیز کی گارنٹی لوں گا اور مودی کی گارنٹی کی گاڑی چلتی رہے گی۔ اب بھلا ہم ایسے شخص کی بات کو کیسے سنجیدگی سے لے سکتے ہیں؟ میں یہ بات کہنے سے بالکل نہیں گھبراتا کہ یہاں عوام کی اکثریت کھرے کھوٹے کی تمیز کر سکتی ہے، لیکن افسوس دیش کی عوام ذات پات کی بنیاد پر ووٹ دیتی ہے۔ ووٹ انہیں نہیں دیا جاتا جو در حقیقت قائدانہ صلاحیتوں کے مالک ہیں۔ اس کی کئی مثالیں ہیں، جن میں ایک کنہیا کمار بیگو سرائی کی ہے۔ ان سب باتوں سے شاید کچھ لوگ ناراض ہو جائیں، ایسا ممکن ہے، لیکن میں نے وہی لکھا ہے جو عوام کے اپنے تاثرات ہیں۔
میں یہاں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ شرمیلا کا کانگریس پارٹی میں شامل ہو جانا خوش آئند ہے۔ ہندوستان کی تاریخ میں آج کا دن اہم دن بن کر سامنے آئے گا، کیونکہ جمہوری اور سیکولر ذہن رکھنے والی پارٹیاں کانگریس پارٹی سے جڑ رہی ہیں، اور مجھے امید ہے کہ جمہوریت اپنی طاقت سے ملک بھر میں بہتری لائے گی۔ لیکن اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اپنے لیے کیسے لیڈر کا انتخاب کرتے ہیں۔ پچھلے 10 سالوں سے کانگریس پارٹی کا رونا رونے والے مودی جیسے شخص کا، جو کسی صورت قوم کا لیڈر کہلانے کے لائق نہیں، یا پھر انہیں جن سے امید ہے کہ وہ ہندوستانی عوام سے مخلص ہو کر اس دیش کی بہتری میں اپنا کردار ادا کرتے ہوئے امید کی ایک نئی روح پھونکیں گے اور دنیا بھر میں ملک کا نام اونچا کریں گے۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ یہاں کئی سیکولر لوگ ہیں جو ناانصافی اور اقربا پروری کو پسند نہیں کرتے، انہی میں شرمیلا کا شمار ہوتا ہے۔ ایسے لیڈروں کو آگے لاتے ہوئے جھوٹے بیانات دینے والوں اور دروغ گوئی سے کام لینے والوں کو سیاست سے بے دخل کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے، ورنہ یہ شعر ہم پر صادق آئے گا کہ دام غلے کے ہوئے جاتے ہیں سر سے اونچے، دام غلے کے ہوئے جاتے ہیں سر سے اونچے، اچھے لیڈر ہو غریبوں کا خیال اچھا ہے۔ Today, I am very happy to be merging YSR Telangana Party into the Congress Party. It gives me immense joy that the YSR Telangana Party is going to be a part of the Indian National Congress from today onward. That YSR Telangana Party is not going to be separate anymore from the Congress Party gives me great delight. Dr. Y.S. Rajshekar Reddy, the legendary leader of the Telugu people, not only served the Congress Party all his life, but also gave his life serving the Congress Party.